السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ کا شکر اس کا فضل ہے، آدھا رمضان اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اسلامی شریعت کے مطابق بھی اور لوگوں کے بھی مطابق 14ویں جو رات ہوتی ہے وہ آدھا مہینہ ہوتا ہے. کبھی بھی 15ویں رات کو آدھا مہینہ تصور نہیں کیا جاتا. آپ نے آج تک کبھی سنا نہیں ہوگا 15ویں رات کا چاند، آپ نے ہمیشہ 14ویں کا ہی چاند لفظ آپ نے سنا ہے. اللہ نے ہمیں 14ویں تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اس 14ویں رات میں اللہ رب الجلال نے ہمیں ربما یود الذین، یہ پارہ سننے کی اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی. 220 پر 6 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں، 220 پر 6 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں. بلکہ آج کی نماز تراویح میں اگر ہم کہیں تو ایک آیت مزید پڑھی گئی ہے. 220 پر 7 آیتوں کی تلاوت اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے ماشاءاللہ سماعت فرمائی. دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں، پہلی سورت سورۃ الحجر ہے اور دوسری سورت سورۃ النحل ہے. پہلی سورت میں 90 پر 9 آیات ہیں اور دوسری سورت میں 120 پر 8 آیتیں الحمدللہ موجود ہیں. حجر جو لفظ ہے وہ ایک جگہ کا نام ہے، مکہ اور تبوک کے بیچ میں ایک جگہ ہے، مکہ اور تبوک کے بیچ میں ایک جگہ آج بھی موجود ہے. وہاں پر ایک قوم رہا کرتی تھی، قوم صالح، صالح جو پیغمبر ہیں، قوم ثمود جس کو کہتے ہیں، وہ قوم وہاں رہا کرتی تھی. اس کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سورت اس جگہ کے نام سے اللہ نے اتاری ہے. اس سورت کے اندر بہت ساری باتیں ہیں الحمدللہ. پہلی بات تو یہ ہے، چار موقع ایسے ہیں، چار وقت ایسے ہیں جب ہر کافر اس بات کی تمنا کرے گا کہ وہ مسلمان ہوتا تو اچھا تھا. چار وقت ہیں وہ الحمدللہ، ہر سال ان وقتوں کا تذکرہ ہوتا ہے. دوسری جو بات ہے، آیت نمبر 9 سورہ ہجر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کو اتارا ہے اور اس کی حفاظت اللہ نے اپنے ذمہ داری میں لی ہے. یہ امت کے حوالے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں کیا ہے، سورہ ہجر کا حصہ ہے. آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 40 پر 4 تک دو باتیں اللہ نے بیان کی. اللہ نے انسان کو پیدا کیا، آدم کو پیدا کیا، اور آدم کے سامنے ابلیس کو سجدہ کرنے کا اللہ نے حکم دیا، وہ سجدہ نہیں کرنا، پھر ابلیس کا دھتکارا جانا، یہ بات اللہ نے بیان فرمائی. پھر ایک بڑی اہم چیز، ایک بڑی اہم چیز اللہ نے سورہ حجر میں بیان فرمائی، جو بھی انسان ابلیس کے راستے پر چلے گا، جو بھی انسان شیطان کے راستے پر چلے گا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور جہنم کے 7 دروازے ہیں. یہ قرآن مجید میں واحد سورہ حجر میں یہ موجود ہے، 7 دروازے یا 7 طبقے، اس کے نام تفسیر میں الحمدللہ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. پھر اسی طریقے سے کوئی بھی مرحلہ زندگی کا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی اللہ سے مایوس ہو جائے، اور جو لوگ مایوس ہوتے ہیں ان کا انجام کیا ہے، کتنا عظیم گناہ ہے، یہ ماشاءاللہ آیت نمبر 50 پر 5 50 پر 6 میں اللہ نے بیان فرمایا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تحفے اللہ پاک نے عطا فرمائے ہیں، وہ بڑے بڑے تحفوں میں سے ایک تحفہ ہے، سبع مثانی. سبع مثانی یہ بھی آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. اس کے بعد شہد کے نام کی ایک سورت الحمدللہ آج آپ نے سنا ہے، 120 پر 8 آیتیں. اس کا ایک نام ہے سورت النحل اور اس کا ایک دوسرا نام ہے سورت النعم. کیا نام ہے؟ سورت النعم، نعمتوں والی سورت. اللہ نے اس میں بڑی بڑی نعمتیں بیان فرمائی ہیں. آیت نمبر 7 پر 7 اور آیت نمبر 7 پر 8، یہ دونوں آیتوں کے اندر، ایک میں اللہ تعالیٰ نے دودھ کیسے بنتا ہے، جانور کے اندر سے دودھ کیسے نکلتا ہے، ایک طرف خون اور ایک طرف گوبر، ان دونوں کے بیچ میں سے خالص
پاک صاف دودھ اللہ کیسے نکالتا ہے، اس کی کتنی عظیم نشانی ہے آج کی نماز تراویح میں اللہ کی ایک نعمت، شہد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہماری سواری کے لیے نبی کے زمانے میں کیا چیزیں پیدا فرمائی اور بعد میں اللہ کیا پیدا فرمایا ہے، قیامت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کیا پیدا فرمائے گا، یہ آج کی نماز تراویح کا الحمدللہ حصہ ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کی سب سے جامع آیت ابن مسعود کے مطابق جو میں نے پڑھی تمہارے سامنے ابھی شروع کرنے سے پہلے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، یہ آیت کریمہ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ عورت اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے اس کی حیثیت کیا تھی، اللہ کے نبی کے آنے کے بعد عورت کی حیثیت کیا ہو گئی، آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ سبحان اللہ، اگر کسی کے گردن پر تلوار رکھ لیا جائے اور اس کو مار کر کہا جائے تو اللہ کے ساتھ کفر کر، اللہ کے ساتھ شرک کر، زبان سے الگ الگ الفاظ اللہ کے خلاف رسول کے خلاف استعمال کر، وہ انجام کیا ہے؟ اگر کوئی بول دیتا ہے اس کا انجام کیا ہے؟ ایک صحابی کے ساتھ ایسا کیا گیا اور قیامت تک کے لیے وہ آیت اللہ نے آج کی نماز تراویح آیت نمبر 106 میں اللہ نے اتار دی۔ اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخر میں 125 آیت میں دعوت کیسے دینا ہے، لوگوں میں دین کیسا پھیلانا ہے، ہماری من مانی سے پھیلانا ہے یا اس کا طریقہ کیا ہے، اس کے ساتھ یہ کچھ مضامین ہیں آج کی نماز تراویح کے۔ اگر ابھی بھی اڑ جائیں تب بھی ہم فائدے میں ہیں انشاءاللہ تعالی، اتنے پر بھی اڑ جائیں سرسری طور پر تب بھی ہم الحمدللہ فائدے میں ہیں۔ میں کچھ باتیں نوٹ کر کے لایا ہوں جو اس سال آپ کے سامنے بیان کر انشاءاللہ ان پر ہم اپنے درس کو ختم کرتے ہیں۔ پہلی بات، وہ چار موقع کون سے ہیں سبحان اللہ جس میں ہر کافر تمنا کرے گا کہ وہ مسلمان ہوتا تو بہتر تھا۔ میں نے بہت ساری مرتبہ کہا ہے، پہلے میں قرآن مجید کی آیت پڑھتا ہوں، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، بڑا بہترین کلام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، ربما یود الذین کفروا، میں نے ہر سال کہا ہے، ترجمہ کوئی بول سکتے ہیں اس آیت کا؟ ربما یود الذین کفروا، پارا نمبر 14 ہے، جی ہاں اس کا ترجمہ ربما کا ترجمہ، خالی لفظ ربما کا ترجمہ، سبحان اللہ پورا نہیں، مجھے بس یہ را بے میم الف ربما، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ میں اپنے نفس کی پاکی بیان نہیں کرتا، ٹھیک ہے، اللہ جزائے خیر دے آپ کو، آپ نے زبان کھولا الحمدللہ، خیر و برکت دے۔ جی ربما کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ ایک لفظ بھی اگر ترجمہ مل گیا تو اب ورث ہے نا آپ کا بیٹھنا، سبحان اللہ، قرآن کا ایک لفظ بھی تمہیں معلوم ہوگا، ربما، جی ربما یود الذین کفروا، نام ہے پارے کا، 14 پارا ہے، اس کا ترجمہ سن لیجئے، وہ وقت بھی قابل ذکر ہے، وہ وقت بھی یاد کرنے کے لائق ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وقت بھی قابل ذکر ہے جب ہر کافر تمنا کرے گا کہ وہ مسلمان ہوتا، سبحان اللہ۔ ربما یود الذین کفروا، وہ وقت قابل ذکر ہے، یود الذین کفروا، کافر تمنا کریں گے، لو کانوا مسلمین، کاش وہ مسلمان ہوتے، سبحان اللہ۔ یہ چار اوقات ہیں، کتنے؟ چار ٹائم ایسے ہیں، چار اوقات ایسے ہیں سبحان اللہ، جس میں کافر تمنا کرے گا میں مسلمان ہوتا تو اچھا تھا۔ چونکہ ہم لوگ سنتے ہیں ہر سال سنتے ہیں مگر ہم بھول بھی جاتے ہیں، اس لیے اس کا آپ میں انگلیوں میں تذکرہ کرتا ہوں، کون کون سے موقع ہیں جب کافر تمنا کرے گا۔ ابن عباس وابن مسعود، ابن عباس اور ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما دونوں کہتے ہیں، ان الکفار لما عرضوا علی النار، سبحان اللہ، جب کافروں کو جہنم دکھائی جائے گی اور جہنم کو سامنے لایا جائے گا اور جہنم پر ان کو پیش کیا جائے گا، اللہ اکبر، جہنم پر ان کو پیش کیا جائے گا، کافر اس وقت تمنا کریں گے کاش ہم مسلمان ہوتے تو بڑا اچھا ہوتا، یہ جہنم ہمارے لیے نہیں ہوتی، پہلا مرحلہ ہے۔ دوسرا مرحلہ، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، عربی میں لفظ اس طریقے سے ہے، ان کل کافر یود عند احتضاره ان لو کان مؤمنا، ان کل کافر، ہر کافر تمنا کرے گا آخری سکرات کے عالم میں، سکرات کے عالم میں مرنے سے پہلے فرشتے سامنے آ کر کھڑے ہو جائیں گے، اور فرشتے آپ جانتے ہیں، دسیوں مرتبہ میں نے کہا ہے، برے بھی ہوں گے اور اچھے بھی ہوں گے، جب برے فرشتوں کو سامنے دیکھ لے گا اور روح نکالنے کے لیے، میں ایک چیز آپ کو بتا دوں، آج کی ہی نماز تراویح میں ایک آیت آپ نے سنی، بڑی پیاری آیت، الذین تتوفاہم الملائکہ طیبین یقولون سلام علیکم، طیب، قرآن کا لفظ ہے، نماز تراویح کا حصہ ہے، طیبین
یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنہ بما کنتم تعلمون، سبحان اللہ، بما کنتم تعملون۔ جی ہاں، بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے، غور سے سنو، نماز تراوی میں سنا ہے آپ نے، الذین تتوفاہم الملائکہ، فرشتے جان نکالنے کے لیے آئیں گے، سامنے آ کر کھڑے ہوں گے، طیبین، بڑے پاک، بڑے صاف، بڑے خوشبودار کپڑے پہن کر، اس کے بعد کا لفظ بڑا اچھا ہے، آ کر مرنے والے کو پہلے سلام کریں گے، سلام علیکم، قرآن کا لفظ ہے، سلام علیکم، تمہارے اوپر اللہ کی سلامتی ہو، سلام علیکم، جان نکالنے سے پہلے فرشتہ سلام کرے گا، قرآن کی آیت ہے، اس کے بعد تمہیں کہے گا ادخل الجنہ، چلو جنت کی طرف، تمہیں نکالنے کے لیے ہم آئے ہیں۔ اس وقت ہر کافر تمنا کرے گا اب مجھے گارنٹی ہو گئی ہے، محمد جو کہا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بازو کا پڑوسی مسلمان جو کہا کرتا تھا وہ یقیناً تھا، اس وقت تمنا کرے گا، سبحان اللہ۔ دوسرا، تیسرا، سبحان اللہ، ھذا اخبار عن یوم القیامہ، قیامت میں ہر کافر تمنا کرے گا۔ چوتھا، میں نے ہر سال یہ حدیث پڑھی ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے اس حدیث کو پڑھ کر، حدیث شروع کرتا ہوں، اگر آپ کو معلوم ہے ہاں بولیے، آگے بڑھ جاتا ہوں انشاءاللہ۔ چوتھا مقام کون سا ہے جب ہر کافر تمنا کرے گا؟ جی، بہت ساری باتیں اس حدیث سے معلوم ہوتی ہیں، ایک دو باتیں نہیں، بہت ساری باتیں۔ میں عربی میں، چونکہ علامہ ابن کثیر، علامہ طبری، علامہ قرطبی، بڑی محنت سے انہوں نے ان حدیثوں کو جمع کیا، میرا کیا جاتا ہے، پین لے کے لکھ کر ہمارے ہم بول دیتے ہیں، انہوں نے زندگیاں کھپا دی ہیں اسے جمع کرنے میں، سبحان اللہ۔ چوتھا مرتبہ ہر کافر جو تمنا کرے گا، راوی حدیث، سبحان اللہ، انس ابن مالک۔ کون؟ انس ابن مالک، ابھی بھائی نے کہا، بھی ہمارے بھائی نے آپ کہے ہیں، مگر حدیث ایک بار، کتنی پیاری حدیث ہے، ذرا سن لیجئے، سبحان اللہ۔ ان اناسم من اہل لا الہ الا اللہ، ان اناسم من اہل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے، دنیا میں نمازیں پڑھنے والے، اللہ کی توحید پر عمل کرنے والے، اپنے کچھ گناہوں کی وجہ سے شروع شروع میں جہنم کو چلے جائیں گے، فیصلہ جو شروع میں ہوگا جہنم میں چلے جائیں گے، اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے۔ جب وہ جہنم میں جائیں گے، کافر بھی جہنم میں ہوگا، مسلمان بھی جہنم میں ہوگا، توحید والا بھی جہنم میں ہوگا، سبحان اللہ۔ دونوں، جی، غور سے دیکھ رہے ہیں، جی، کیا بول رہے ہیں حضرت؟ بالکل صحیح بول رہا ہوں۔ ان اناسم من اہل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے شروع میں جب جہنم میں چلے جائیں گے، یدخلون النار بذنوبہم، اپنی بد اعمالیوں کی وجہ سے شروع میں جہنم میں چلے جائیں گے، فیقولوا لہم، غور سے سنو، خوش ہو جائیں گے آپ کو، جہنم میں اب بات چیت شروع ہو رہی ہے، کس کی بات چیت؟ فیقولوا لہم اہل اللات والعزا، نبی کے زمانے میں جو بڑے بڑے معبود تھے نا، ان کا نام یہی تھا، لات اور عزا، ہمارے زمانے میں جو ہیں وہ آپ دماغ میں لا لیجئے گا، ہمارے زمانے میں جو ہیں وہ دماغ میں لا لیجئے، اہل لات والعزا، موحدین سے کہیں گے، مسلمانوں سے کہیں گے، یہ لفظ ہے، ما غنا عنکم قولکم لا الہ الا اللہ، بڑا بولا کرتے تھے، یہ نہیں کرے گا تو جہنم میں، آج تم خود ہمارے ساتھ جہنم میں ہو، چھیڑیں گے، کہاں تک چھیڑیں گے؟ وہ جہنم میں موحدین کو چھیڑیں گے، ما غنا عنکم قولکم لا الہ الا اللہ وانتم معنا فی النار، تم بھی جہنمی ہم بھی جہنمی، کوئی فرق نہیں ہے، سبحان اللہ، یہ اچھا ہے ہمارا، ان کا چھیڑنا ہمارے لیے اچھا ہے، اللہ اکبر۔ حدیث کا جو لفظ ہے، فیغضب اللہ، اللہ کو غصہ آئے گا، توحید والوں کو چھیڑتے ہیں، اللہ کو غصہ، فیغضب اللہ فیخرجہم، اللہ تبارک و تعالیٰ، اتنی خوشی انشاءاللہ آپ کو ہوگی اس کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ نکالے گا، جتنے لوگ لا الہ الا اللہ پڑھے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ، یہ ماشاءاللہ اتنا بڑا، مان لیجئے ان لوگوں کا چھیڑنا ہمارے لیے بہتر ہو جائے گا، ورنہ ہم ابھی اور تھوڑی دیر عذاب میں رہتے، اللہ حفاظت فرمایا، جی اللہ نکالے گا، کتنوں کو نکالے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اللہ نکالے گا، کیسے نکالے گا؟ حدیث میں ہے، فیلقیہم فی نہر الحیات، ایک نہر ہوگی، اس نہر میں ڈالے گا، کہاں سے نکال کر؟ جہنم سے، جو شروع شروع میں گئے ہیں وہاں سے نکال کر ایک نہر میں ڈالے گا، اس نہر کا نام ہے نہر الحیا، فیبرؤون من حرقہم، اتنے سال جلے تھے نا، جل جل کر جو پورا بدن کالا ہو گیا تھا، وہ نہر میں گرنے کے بعد سارے جلن دور ہو جائے گی، اور سب کچھ جو جلا ہوا حصہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، کیسا ختم ہوگا؟ اللہ کے نبی نے مثال دی صلی اللہ علیہ وسلم، جہنم سے اہل توحید کو ان کے گناہوں کے بعد نکال کر نہر میں ڈبا کر اللہ جب اٹھائے گا وہ کیسے ہوں گے، سبحان اللہ، نبی نے کیا مثال دی ہے۔ اچھا، ایک دوسرا، جی بولیے بولیے، زمین سے پودا، جزاک اللہ خیر، آپ نے کہا الحمدللہ،
مجھے بولیے یہ حدیث میں پہلی بار بول رہا ہوں، یہ حدیث میں پہلی بار بول رہا ہوں. ارے بولو جی، میں پکڑ جاؤں گا اللہ کے پاس. پہلی بار بول رہا ہوں؟ نہیں نہیں نہیں، میرے خیال میں یہ حدیث دسویں بار بتا رہا ہوں میں. ہر سال بولتا ہوں، اور کچھ لوگوں کو شکایت بھی رہتی ہے بھائی حضرت کا بیان سننا تو گزشتہ سال کا سن لو، انشاءاللہ سارا سمجھ میں آ جائے. وہ بھی شکریہ، الحمدللہ وہ بھی شکریہ. آپ جب جب سنو گے اللہ مجھے ثواب دے گا، انشاءاللہ تعالی اللہ مجھے ثواب دے گا. جی ہاں، کیا کیسی حیثیت ہوگی ان کی. بڑا پیارا سا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا، جب چاند کو گرہن لگتا ہے، یہ نبی کا لفظ ہے، جب چاند کو گرہن لگتا ہے اور گرہن کے بعد چاند جیسے صاف ہو جاتا ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کما یبرع الخمر من خسوفہ، اس طریقے سے وہ آدمی صاف ہو جائے گا. نبی نے چاند کی مثال دی ہے. کس کی؟ چاند کی مثال دی ہے. فیدخلون الجنہ، سب کو اللہ جنت میں داخلہ دے گا. ویسمون فیہا الجہنمیین، فقال رجل، ایک آدمی نے حضرت انس سے پوچھا، یہ آپ نے اللہ کے نبی سے سنا ہے حدیث یا آپ اپنی طرف سے بول رہے ہیں؟ سبحان اللہ، حضرت انس ابن مالک نے فرمایا، میں نے اللہ کے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، جو بھی میرا نام لے کر جھوٹی حدیث پہلے بولے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. ہاں یہ حدیث میں نے نبی سے سنی ہے. کتنی جگہ کافر تمنا کریں گے؟ چار جگہوں پر کافر تمنا کریں گے. اللہ سے دعا کرو اس مبارک راتوں میں، ان مبارک راتوں میں شروع میں بھی جہنم کی تاب ہمارے اندر نہیں ہے. ہم ایک دن بھی اس کے عذاب کو سہ نہیں سکتے، ہم ایک لمحہ بھی اس کے عذاب کو نہیں سہ سکتے میرے بھائی، اتنی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے. اللہ سے یہ دعا کرو، ہم گنہگار ہیں مگر پہلے مرحلے میں اللہ تو ہمیں جنت عطا فرما، اولے مرحلے میں جنت عطا فرما. یہ پہلی آیت، اس سے جڑی ہوئی دو باتیں ہیں. ایک بڑی اچھی اور بڑی اہم آیت کریمہ ہے میرے بھائیوں، کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونا ہے. آج بھی نماز تراویح میں آپ نے سنی، کل بھی نماز تراویح میں آپ نے سنی، الحمدللہ بڑی بہترین آیت ہے، سبحان اللہ، زندگیاں تبدیل ہو جائیں گی اس آیت سے انشاءاللہ تعالی. میں آیت پڑھ کر ترجمہ تمہارے سامنے کرتا ہوں، کس کے لیے یہ آیت بتائی گئی اور میرے اور آپ کے لیے اس میں سبق کیا ہے. سنیں گے؟ میں نے اس سال کے لیے یہ محنت کر کے تیار کیا ہے، اس سال کا یہ توشہ ہے میرا، مان لیجئے. جی ہاں، پہلی آیت، قالوا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین. فرشتے آئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کر فرشتے کہہ رہے ہیں آج کی نماز تراویح میں، بشرناک بالحق، ہم نے تمہیں خوشخبری دی ہے اور ہماری خوشخبری سچی ہے. خوشخبری کیا ہے؟ بڑھاپے کی عمر میں اولاد ہونے کی. کون سی؟ بڑھاپے کی عمر میں اولاد ہونے کی. ان کی بیوی کو تعجب ہو رہا ہے اور خود ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، آج کا لفظ ہے، میری عمر بڑی ہو گئی، کبر سنی، میری سن بڑی ہو گئی، عمر بڑی ہو گئی ہے. تو فرشتے ابراہیم کو کہتے ہیں، قالوا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین، ہم نے جو بتایا وہ سچ ہے، آپ مایوس لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ، آپ مایوس لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ. اللہ اکبر، وہ امام الموحدین ابراہیم فرشتوں کو جواب دے رہے ہیں. کون؟ ابراہیم فرشتوں کو جواب دے رہے ہیں، وَمَنْ يَقْرَتُ مِنْ رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، میں کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا، اللہ کی رحمت سے وہی مایوس ہوتا ہے جو گمراہ ہے. سبحان اللہ، کون مایوس ہوتا ہے؟ گمراہ ہے، گمراہ آدمی ہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتا ہے. میرے بھائیوں، کل ایک ہم نے بڑی اچھی آیت سنی، کل کی نماز تراویح میں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے نکلا لفظ، کس کی؟ آج ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، کل یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے ایک لفظ نکلا تھا. اپنے بچوں کو بولتے ہیں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیأسوا من روح اللہ. اے میرے بچوں، جا کے یوسف کو ڈھونڈو. کیا بولتے ہیں؟ جاؤ جا کے یوسف کو ڈھونڈو. فتحسسوا من یوسف واخیہ، اور بھائی کو ڈھونڈو اور مایوس نہ ہو جاؤ. کیا بولتے ہیں؟ مایوس نہ ہو جاؤ. اور ان کا لفظ ہے اس سے بھی بڑا لفظ، یہاں انہوں نے کہا حضرت ابراہیم نے، مایوس وہی آدمی ہوتا ہے جس کو، جو گمراہ ہے، پہلا لفظ ہے. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، سبحان اللہ، مایوس وہی آدمی ہوتا ہے جو کافر ہے. اللہ اکبر، کافر ہی مایوس ہوتا ہے، مسلمان کبھی مایوس نہیں ہوتا. حالات کتنے بھی بدترین ہو جائیں، مسلمان مایوس نہیں ہوتا. یعقوب کا لفظ سن لو، علیہ الصلوۃ والسلام، انہ لا یئسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون، انہ لا یئسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون، بے شک اللہ کی رحمت سے وہی مایوس ہوتا ہے جو کافر ہے. ابراہیم کہتے ہیں گمراہ اور یعقوب کہتے ہیں کافر. سبحان اللہ، میرے نبی کیا کہتے ہیں مایوسی کے بارے میں؟ اللہ کے نبی کیا کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ کوئی بھی چیز میرے بھائی، بیماری بھی ہو، سارے ڈاکٹر کہہ دیں
تمہارا علاج نہیں ہوگا، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے اوپر فرض ہے ہم مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. عورتوں کو بچے نہیں ہو رہے ہو، خواتین اسلام غور سے سن لیجئے گا، سارے لوگ بول دیں یہ کمزوری ہے وہ کمزوری ہے، مایوس نہیں ہوں گے. اگر ہم مایوس ہوتے ہیں، سبحان اللہ، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وہ بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں، اللہ سے نا امیدی کبیرہ گناہ ہے. تجارت صحیح نہیں چل رہی ہے، ہم مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ہماری زندگیوں میں پریشانیاں ہیں، ہم مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. حالات مسلمانوں کے خلاف ہیں، ہم مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اس لیے کہ اللہ کے نبی یہ حدیث بیان کرتے ہیں. سنیں گے مایوسی کے بارے میں، کس کے بارے میں؟ یہ اللہ کے نبی نے ہمیں زندہ دل بنایا ہے. کیا بنایا ہے؟ مردہ دل نہیں، یہ قوم زندہ دل ہے، یہ قوم زندہ دل ہے. سارے دروازے بند ہونے کے باوجود بھی سبحان اللہ نبیوں نے جو طریقہ ہمیں دیا ہے، امید باقی رکھو. سارے اسباب بند ہو گئے ہیں، اللہ کہیں نہ کہیں سے اسباب ضرور کھولے گا. سامنے سمندر ہے سبحان اللہ، پیچھے فرعون ہے. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون، یہ لفظ ہے قرآن مجید کا. موسیٰ کے ساتھی کہتے ہیں ہم پکڑے گئے ہیں، ہم پکڑے گئے. قال اصحاب موسى انا لمدركون، ہم پکڑ لیے گئے. اللہ اکبر، وہ پیغمبر کا اعتماد اور امید دیکھو آخری وقت تک. سبحان اللہ، کہتے ہیں نہیں، کبھی نہیں پکڑ سکتا فرعون ہم کو، اس کا لشکر دیکھ بھی رہا ہے. انما یا ربی، کیا لفظ ہے؟ انما یا ربی، نہیں پکڑ سکتا وہ، میرے ساتھ میرا اللہ ہے. اللہ اکبر، میرے ساتھ میرے اللہ کی مدد ہے. کسی موقع پر وہ ہمیں پکڑ نہیں سکتے. ابو بکر صدیق گھبرا رہے ہیں، اوپر ایڑیاں نظر آ رہی ہیں کفار قریش کی، غار ثور میں نبی بیٹھے ہیں. سبحان اللہ، ابو بکر صدیق اشارہ کرتے ہیں، ایڑی کو دیکھیں گے تو ہمیں دیکھ لیں گے. اللہ اکبر، نبی کی امید، نبی کا توکل. سبحان اللہ، نبی فرماتے ما ظنک یا ابا بکر بی اثنین اللہ ثالثہما، ان دونوں کے بارے میں تم کیا کہتے ہو جن کا تیسرا اللہ ہے؟ کبھی نہیں ہارنا زندگی میں، کبھی نہیں ہارنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہار نہیں سکھائی ہے، کبھی نہیں ہاریں گے ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی. میرے بھائی، یہ حدیث ہے ابن مسعود، کچھ لوگوں نے اس کو ابن مسعود کا بھی قول کہا ہے. سنیں گے اس کو انشاءاللہ، بڑی پیاری سی حدیث ہے. عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ، ابن مسعود کہتے ہیں الکبائر، بڑے بڑے گناہ چار ہیں، بڑے بڑے گناہ، بڑے بڑے گناہ چار ہیں. اور میں آپ سے کہتا ہوں، ہمیشہ یاد رکھو، بیمار کے پاس جاؤ، اسے اتنا دلاسا دو کچھ نہیں ہوگا، آپ صحیح ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی، آپ صحیح ہو جائیں گے. اللہ، ڈاکٹر بولتا فورتھ سٹیج میں ہے، ایک مہینے کا مہمان ہے، کچھ بھی بول لے، آپ بولو میرے رب نے مجھ سے کہا ہے، اللہ تمہیں ضرور صحیح کرے گا انشاءاللہ تعالی. ہم مسلمان ہونے کے ناطے وہی کہیں گے انشاءاللہ تعالی، مسلمان ہمارا فرض ہے، ہم یہی کہتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ابن مسعود کہتے ہیں الکبائر، کبائر یہ ہیں، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے. مقدس رات میں بیٹھے ہیں، اللہ سے بھیک مانگ لو، اے اللہ تبارک و تعالی توحید پر موت عطا فرمائے، توحید اے اللہ وہ دولت ہمیں عطا فرمائے، زندگی میں کبھی ہم شرک کے قریب نہ جائیں، پہلی چیز. دوسری چیز الامن من مکر اللہ، لفظ سن لیجئے، الامن من مکر اللہ، ایک بار اور سنیں انشاءاللہ تعالی، الامن من مکر اللہ، کبھی بھی اللہ کے عذاب سے بے خوف ہو کر زندگی نہیں گزارنا، کبھی بھی اللہ کا عذاب آ سکتا ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے، کبھی بھی اللہ ہمیں پکڑ سکتا ہے، جو بے خوف ہوتا ہے وہ بڑا گناہ ہے. اللہ اکبر، مجھے کچھ نہیں ہوگا، جی کب اللہ پکڑ لے تم سوچ نہیں سکتے، دوسرا بڑا گناہ. تیسرا اللہ اکبر، والقنوت من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امیدی، اللہ کی رحمت سے نا امیدی، دو مرتبہ اسے کہا. جو بھی نا امید ہوتا ہے وہ بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے، کبھی ہم نا امید انشاءاللہ تعالی نہیں ہوں گے. الاحادیث، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ اور اخرجہ الطبرانی، دو بڑے محدثین نے اس حدیث کو بیان کیا ہے. چار باتیں، پانچ باتیں علماء نے کہی ہیں کس میں ہمیں مایوس نہیں ہونا، میں نے تو گنا لیا ہے، پھر بھی تمہارے سامنے میں انگلی پر گناتا ہوں، اسے ذہن میں رکھ لیجئے. گناہ ہمارے کتنے بھی بڑے ہوں ہم مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں ہمارے گناہ؟ سوال آپ سے کرتا ہوں، ہمارے گناہ کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ پانچ منٹ انشاءاللہ وقت پر ختم کریں گے. ہمارے گناہ کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ نبی فرماتے ہیں، دو لفظ اللہ کی نبی نے کہا، جی ہاں، اللہ فرماتا ہے اللہ اکبر، ان کانت مثل زبد البحر، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی تمہارے گناہ ہو، سمندر، اور ایک حدیث میں آتا ہے پوری زمین کے برابر بھی تم نے گناہ کیا ہے، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں.
میں نے اس سے پہلے تمہارے سامنے کہا تھا بڑے سے بڑا گناہ ہو، بڑے سے بڑا گناہ، وقت نہیں ہے ہمارے پاس، مایوس نہیں ہو، ان راتوں میں بیٹھیے گا اللہ کے پاس، انشاءاللہ گڑ گڑائیے گا، اللہ سے دعا مانگیے گا، سارے گناہ اللہ دھو دے گا انشاءاللہ تعالی، پہلی چیز. دوسری چیز، کوئی بھی بیماری ہو ہم کبھی مایوس نہیں ہوں گے، اور ہمیشہ ذہن میں ایوب کو رکھیں گے علیہ الصلوۃ والسلام. کن کو؟ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام. تفصیل کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تیسری چیز، اللہ اکبر، اولاد. یہ آیت ہی اولاد کے بارے میں اتری، ابراہیم کو انہی کی خوشخبری دی گئی تھی، اولاد نہیں ہو رہی ہے. ماشاءاللہ ہمارے شہر بنگلور میں، ہمارے شہر بنگلور میں ایک واقعہ ایسا ہوا ہے الحمدللہ. دو لوگ مسلمان ہوئے، میاں بیوی، اللہ ان کو ثابت قدم رکھے. جی الحم، ہمارے سے زیادہ میرے حساب سے ان کا ایمان مضبوط ہے. انہوں نے جب کفر کافر تھے، انہوں نے برتھ کنٹرول کروا لیا تھا، بچوں کا جو آپریشن کروا لیا، سبحان اللہ. بعد میں انہیں پتا چلا کہ جو ہے یہ حرام ہے، اسلام کے اندر حرام ہے. اللہ سے انہوں نے دعا مانگی، اللہ سے انہوں نے کوئی آپریشن نہیں، پھر اللہ نے انہیں اولاد عطا فرمائی، اللہ نے پھر اولاد عطا فرمائی. ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں. ساری دنیا بول دے گی نہیں ہوگا، اللہ چاہے گا تو ہوگا انشاءاللہ تعالی، اللہ چاہے گا تو ہوگا. ہمیں امید رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی. میں خاص طور پر میرے نوجوان بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں، جی ہاں، ایک سال ہو گئی شادی ہو کر، دو سال ہو گئی، کئی لوگ مجھ سے ملتے ہیں اور ملاقات کرتے ہوئے، حضرت بچے کے لیے دعا کرو، تمہیں عمرے پہ جا رہی، تین سال ہو گئے، چار سال ہو گئے، پانچ سال ہو گئے، ایک قسم کا فرسٹریشن، ایک قسم کی تکلیف بڑھتی جاتی ہے. میں میرے سارے بچوں سے، سارے بھائیوں سے کہوں گا، مایوس نہیں ہو میرے بچوں، مایوس نہیں ہو میرے بھائیوں، آپ انشاءاللہ 80 سال کے بعد بھی اللہ نے اولاد دی ہے، زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، اللہ ہمیں بھی دے گا. اور ایک لفظ ہمیشہ ذہن میں رکھو، جن کو اولاد نہیں ہو رہی ہے، زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دعا مانگی تھی، وہ دعا کثرت سے مانگا کرو، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. اے اللہ مجھے اکیلا مت چھوڑ، اے اللہ مجھے اکیلا مت چھوڑ، تو سب سے بہترین وارث دینے والا ہے، اے اللہ مجھے ایک وارث عطا فرما. رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. دوسروں کو بھی انشاءاللہ مشورہ دیجئے گا. یہ تیسری چیز ہے. چوتھی چیز جس میں ہمیں مایوس نہیں ہونا ہے، سبحان اللہ، زندگی کی کوئی بھی پریشانی ہو ہمیں مایوس نہیں ہونا. اور آخری چیز، سبحان اللہ، اللہ کی اس آیت پر ہمیں یقین رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی. یقین رکھیں گے؟ واٹس اپ میں میری ایک گزارش ہے، الگ الگ قسم کے آتے ہیں، کوئی بچے کو مار رہا ہے، کوئی کاٹ رہا ہے، وہ درندے ہیں. کون ہیں؟ درندے ہیں. ان کا نفس مر گیا ہے، ان کا ضمیر مر گیا ہے. قرآن میں اللہ فرماتا ہے، جس کا دل سخت ہو جاتا ہے وہ پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے. پتھر بھی نرم ہو جاتے ہیں تبھی ایک انسان انسان کو کاٹتا ہے، سبحان اللہ. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ تم جانور کو جانور کے سامنے مت کاٹو. یہاں زندہ انسان کو لوگ کاٹتے ہیں اور واٹس اپ بنا کر ڈالتے ہیں اور ایک رات میں ہیرو بننے کی کوشش کرتے ہیں. آپ سے گزارش ہے، عمل کریں گے؟ اسے مت پھیلاؤ، اسے مت پھیلاؤ، اللہ کے لیے بول رہا ہوں، اسے مت پھیلاؤ. ان کا مقصد یہی ہے کہ پھیلایا جائے، ان کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں میں دہشت پیدا کی جائے، ان کا مقصد یہی ہے خوف پیدا کیا جائے، اور تم اس میں ساتھ دے رہے ہو. دیکھتے ہو، فوراً ڈیلیٹ کر دو. اللہ سے دعا کرو، اس تکلیف کو اے میرے مالک تو ہی دور کر سکتا ہے، عزت تو ہی بخش سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے، اللہ نے وعدہ کیا ہے، انا لننصر رسولنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا. اللہ اکبر، ہم ضرور مدد کریں گے رسولوں کی اور ہر مسلمان کی، ہر مسلمان اس دنیا میں نام لے کر، فی الحیات الدنیا، اللہ نے وعدہ کیا ہے اور ہم مایوس نہیں ہیں انشاءاللہ. اللہ کی مدد ضرور آئے گی، حالات ضرور تبدیل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تو یہ مایوسی کے بارے میں کچھ باتیں، وقت ہو چکا ہے، بہت ساری باتیں مجھے کہنی تھی. ایک چھوٹا سا لفظ، کسی کی گردن پہ اگر تلوار رکھ لیا جائے اور اس سے کہا جائے کفر کر، بول نام، الگ الگ نام لوگ کہتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہوں گا یہاں پر، جی ہاں، اس کا نام لے، اس کا نام لے، پھر اس کے بعد بھی اس کو مار دیتے ہیں. ایسا ایک صحابی کے ساتھ کیا گیا. میں حدیث تمہارے سامنے پڑھ دیتا ہوں تاکہ زندگی بھر یہ آپ کے لیے دلیل بن کر رہے انشاءاللہ. سنیں گے جی؟ تمہارے 5 منٹ زندگی کے چاہتا ہوں، زیادہ نہیں. کتنے؟ تمہارے زندگی کے 5 منٹ چاہتا ہوں انشاءاللہ. یہ حدیث بیان، اخذ المشرکون عمار ابن یاسر، مشرکین نے عمار بن یاسر کو اٹھا لیا، آج جیسے اٹھاتے نہیں، عمار بن یاسر کو اٹھا لیا. اللہ اکبر. فعذبوہ، بہت عذاب دی، بہت مارے. کیا کرتے تھے؟ نیچے آگ جلا کر سلا دیتے تھے، آگ پر
اور جو جنگ کا لباس ہے اس کو ایک دم لال کرتے آگ میں، پھر انسان کو پہنا دیتے، تڑپ جاتے عمار بن یاسر، تڑپ جاتے، فاذبو حتى قاربهم في بعض ما ارادوا، اور اس حالت میں انہوں نے عمار بن یاسر کو کہا، دیکھو ایک کام کرو، اللہ کے بارے میں برا بھلا کہو، نبی کے بارے میں خلاف کہو، اور ہمارے معبودین کی تعریف کرو، ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. تکلیف نہیں برداشت کر سکے، قابل برداشت نہیں ہوئی، انہوں نے زبان سے ایک آدھ کلمہ کہہ دیا. صحابہ نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، عمار کی زبان سے لفظ نکل، اللہ کے نبی فرماتے، فشکا ذلک الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی سے شکایت کی گئی، فقال، اللہ کے نبی نے حضرت عمار کو بلایا. اس کے بعد اللہ کے نبی کا ایک لفظ ہے، کیف تجید قلبک، کیف تجید قلبک، تمہاری زبان تو کہہ دی، دل میں کیا تھا؟ کیا پوچھا نبی نے؟ اللہ اکبر، دل میں کیا تھا؟ دل کدھر تھا؟ اللہ کی طرف، رسول کی طرف تھا. تو عمار نے کہا، نہیں اللہ کے نبی، میرا دل ایمان پر مطمئن تھا، میں تکلیف میں زبان سے اللہ کے نبی بول دیا. قرآن میں اللہ نے آیت اتاری، آیت نمبر 106 سورہ نحل، اللہ نے کہا، من کفر باللہ، جو بھی آدمی اللہ کے ساتھ کفر کر دے، من بعد ایمانی ہی، ایمان لانے کے بعد، اللہ من اکریہ، زبردستی کیا گیا، اس کے اوپر کی گئی، وقلبہ مطمئن بالایمان، اس کا دل ایمان سے مطمئن ہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اللہ اکبر، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. قرآن میں اللہ نے آیت اتاری، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی، رفع عن امتی الخطا والنسیان وما استکرہوا علی، ہمارے اوپر تین چیزیں اللہ نے معاف کر دیا ہے. پہلی چیز، غلطی سے کوئی کر دے انجانے میں، اللہ معاف کر دیا ہے. بھول سے کر دے، زبردستی کوئی کروائے، تینوں اللہ نے معاف کر دیا. علماء کا ایک فتویٰ ہے، چھوٹا سا لفظ، اتفق العلماء، ساری دنیا کے علماء اس پر متفق ہیں، علی ان المکرہ، کسی کو جبرن اگر یہ کہنے پر کہا جائے، وہ کافر نہیں ہوتا ہے، وہ دائرہ اسلام سے نہیں جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ، اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ ہمارے بھائیوں کے دلوں میں ہمارے لیے محبت ڈالے، اللہ ہر ایک کو دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ صحیح معنی میں دعوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ دلوں میں اخلاص پیدا فرمائے، اللہ مسلمانوں کی حالت زار پر رحم فرمائے، اللہ مسلمانوں میں امن قائم فرمائے، دنیا میں امن قائم فرمائے. اللہ ایسا عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.